اگر خاتون کو کی نماز وغیرہ بند ہو مخصوص ایام تو ان میں وہ جائے نماز پر بیٹھ کر ویسے ہی جو نماز نہ پڑھے لیکن تسبیحات وغیرہ اگر کر لے تو کوئی حرج تو نہیں؟ کوئی حرج نہیں، ذکر و اذکار تسبیحات کر سکتی ہیں، بلکہ بعض حضرات نے فرمایا ہے کہ ایسی صورت میں ان کو چاہیے کہ نمازوں کے اوقات میں ویسے ہی مصلی پر بیٹھ کر ذکر و اذکار کریں تاکہ معمول کی یاد تازہ رہے عبادت۔